وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مراد غریبوں کی برلانے والا مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا فقیروں کا ملجا خطاکار سے در گزر کرنے والا بداندیش کے دل میں گھر کرنے والا مفاسد کو زیر و زبر کرنے والا قبائل کو شیر و شکر کرنے والا اتر کر ہیرا سے صبح قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا صلوا علی خام کو جس نے کندن بنایا خرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا عرب جس پہ کرنوں سے تھا جہل چھایا پلٹ دی بس آن میں اس کی کایا رہا ڈرنا بیڑے کو موجے بلا کا ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا صلوا علی Thank you.